بموت فعلا بموت فعلا. آج بلال خان شلیار خان جلالیا لندان گجی دوڑنا با جی آج سردار پرد مردار سطح میل چار رسول آج بلال خان شلیار خان جلالیا لندر کھوڑیا جی بارا جلالیا لگجنی جی بارا شزاد گوڑنے لجی جی آج بلال خان شلیار خان جلالیا لندر جی بارا گجنی جی اندر کھوڑیا اس بارا شزاد گوڑنے لجی ٹھیک ناس ہو گئے جی آیا سوار اپنا جی جعفر لنڈا لے جی میں پارے پارے رہے ہیں نہیں نہیں چودھری اعظم کملا پانڈی جی صفدر خان اقدار خان کا ریکارڈ جی ملک صادق ملک باسم پر گوشتی جی چودھری اعظم کملا پانڈی علی سوارا شزاد گوڑنے علی جی اندرہ کملا پانڈی علی جی بارا اس نے پاکستان جی سوارا شزاد گوڑنے علی ٹھیک نہ سو آیا چودھری اقدار چودھری نے
پر لڑنا رہے جی سوار آصف زیندی علی ملک ابرار جو جی سوار آصف زیندی علی چرمین رضوان بھائی علن اپنا ذاتی جوڑ جی سارا اپنا جعفر لونڈل ہے جی سنگلی